ایک قدیم وائلڈ لینڈ کے ایک ویران کونے میں وہاں ایک باغ اتنا پرکشش اور متحرک تھا کہ لگتا تھا کہ یہ کہانی کی کتاب کے صفحات سے اکھڑ گیا ہے۔ ہر تصوراتی رنگ کے متحرک پھول نرم زیفیرس پر رقص کر رہے تھے، اپنی میٹھی خوشبو سے ہوا کو بھر رہے تھے۔ اس دلکش ایڈن کی دیکھ بھال لیرا نے کی تھی، جو ایک فیری باغبان تھی جس کی موجودگی نے نباتات کو زندگی اور جادو سے متاثر کیا۔ اس کے نازک ہاتھ کی ہر لہر کے ساتھ نئے عجائبات پھوٹ پڑیں گے۔ مخمل کی پنکھڑیوں پر چمکتی ہوئی کرسٹل شبنم کے قطرے، لمبے کناروں پر چھلکتی ہوئی چمکیلی بیلیں اور کلیڈوسکوپک انگوٹھیوں میں پھوٹنے والے سنکی ٹوڈ سٹول۔ ایک موسم بہار کی صبح جب لیرا ایک نایاب چاند مکھی کو موم کے ہلال کے چاند کے نیچے مکمل طور پر کھلا رہی تھی، ایک فانی لڑکی باغ کے پوشیدہ دروازے سے انجانے میں ٹھوکر کھا گئی۔ یہ شہزادی عالیہ تھی، جو ایک طاقتور بادشاہ کی بیٹی تھی اور اپنی خوبصورتی اور تجسس کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور تھی۔ سب سے پہلے عالیہ نے ایک سادہ تتلی کے لیے دھیمے پن کو غلط سمجھا، لیکن لیرا کی مدھر ہنسی نے جلد ہی اس کی سچی فرضی نوعیت کا انکشاف کر دیا۔ دونوں نے ایک غیر متوقع دوستی کو مارا اور شہزادی جادوئی باغ کی باقاعدہ مہمان بن گئی اور اس کے جادوئی ماحول میں رہنے کے لیے قلعے کی حدود سے نکل گئی۔ لیرا کے زیر علاج عالیہ نے شاندار نباتات کی دیکھ بھال کے راز سیکھے۔ ریشمی پنکھڑیوں پر چمکتی ہوئی شبنم کے قطروں کو کیسے کاشت کیا جائے اور وسٹریا کی چمکتی ہوئی چھتوں کو کھلنے کے لیے منایا جائے۔ وہ باغ کے عجیب و غریب باشندوں کی حرکات سے خوش ہوتی تھی، بکھرے ہوئے خرگوش جو رنگ کے ربن کے پیچھے چلتے ہیں، کلیڈوسکوپک پلمج کے ساتھ بٹر برڈ کے چوزے ٹویٹر کرتے ہیں۔ لیکن عالیہ کے پسندیدہ اسباق وہ تھے جو فیری اسپیل کاسٹنگ کے قدیم فن کے ارد گرد مرکوز تھے۔ مشقی حرکات کے ساتھ وہ سادہ بیجوں کی پھلیوں میں جادو باندھتی، پھر پھولوں کی پنکھڑیوں کی بارش جاری کرنے کے لیے انہیں ہوا میں پھینکتی، جو ناچتی اور پیچیدہ نمونوں میں گھومتی تھی۔ جیسے جیسے موسم گزرتے گئے، شہزادی اور فیری رشتہ داروں کی طرح قریب ہوتے گئے، اور اگرچہ تخت کی وارث کے طور پر عالیہ کے فرائض نے بلاخر اسے اپنے پاس بلا لیا، لیکن وہ اس سنکی دنیا کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لے گی جہاں حیرت ابدی پھولتی ہے، کیونکہ اس جادوئی باغ میں جادو اب بھی فانی دنیا کی طرف سے بغیر کسی چیلنج کے پھل پھول رہا تھا۔